الحمد للہ رب العالمین، والصلاه والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، یا اکرم الخلق ما لمن الوذ به سواک عند حلول الحادث العمم، یا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا۔